السلام علیکم ناظرین، آپ کو ہمارے چینل پر خوش آمدید۔ آپ دیکھ رہے ہیں حمزہ لانگ ٹی وی چینل۔ اگر آپ نئے آئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آپ کو نئی ہر آنے والی ویڈیو مل سکے، اور دوستوں سے شیئر کریں تاکہ ان کو بھی کرکٹ کی انفارمیشن مل سکے۔ دوستو، پاکستان کے فاسٹ بولر حارس روف ان دنوں بی بی ایل کھیلنے کے لیے آسٹریلیا گئے ہوئے ہیں، اور وہ آسٹریلیا میں اپنی پرفارمنس دکھا کر پوری دنیا کے بڑے بڑے کھلاڑیوں کو متاثر کر رہے ہیں۔ تو دوستو، انڈیا کے بیٹس مین اور ورلڈ کے نمبر ون وکٹ کیپر ایم ایس دھونی، جو کہ ان دنوں آئی پی ایل کھیلنے کے لیے تیار ہیں، اور وہ 12 سیزن سے چنائی سپر کنگ کی نمائندگی کر رہے ہیں، اور انہوں نے اپنی ایک شرٹ جو کہ حارس روف کو گفٹ کیا۔ حارس روف نے یہ شرٹ لے کر اپنے بیان میں کہا ہے کہ مجھے فخر ہے کہ مجھے ایک دنیا کے نمبر ون بیٹس مین میں اپنی شرٹ دی۔ تو اس کے علاوہ دوستو، ایم ایس دھونی نے حارس روف کو آئی پی ایل میں کھیلنے کی بھی دعوت دی، اور یہ کہا کہ آپ چنائی سپر کنگ کے لیے ہمارے ساتھ کھیلیں۔ تو اب آگے دیکھتے ہیں کہ کیا پاکستان کی پی سی بی حارس روف کو آئی پی ایل کھیلنے کے لیے اجازت دیتی ہے یا نہیں۔